أحمده على أجل الغائب النعم خالق الأنوار والظلم حمدا يبقى بعد فناء الأمم والصلاة والسلام على حبيبه شفيع الأمم وعلى آله وأصحابه الذين كانوا سفينة في بحر الغمم وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وجاء في كريمة الكفرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وقد روى البخاري في جامعه في كتاب العلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الرحم شجنة من الرحمن قال الله تعالى من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته صدق الله وصدق رسول الله صلى الله تعالى عليك وعلى آلك وبارك وسلم غوث اعظم بمنے بے سرو ساما مددے قبلہ دی مددے کعبہ دی ماں مددے انتظار کرم تست منے عینی راہ اے خدا جو او خدا بی او خدا دا مددے اور سید العلماء عرض کرتے ہیں خدا نے خود تمہیں ایسا سنوارا یا رسول اللہ خدا نے خود تمہیں ایسا سنوارا یا رسول اللہ نہیں ممکن کہ وہ ثانی تمہارا یا رسول اللہ نہیں ممکن کہ وہ ثانی تمہارا یا رسول اللہ عرض کرتے ہیں یہ سرخ و سبز رنگت میرے دادا نے ایک تنظیم بنائی تھی بمبئی میں اہل سنت کے علماء کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کیا تھا اور اس لیے جمع کیا تھا کیونکہ وہ آل حسین تھے
ہمارے رسول تھے، اہل بیت اطہار کے خانوادے سے تھے، جن کی شان خود رسول اللہ نے بیان فرمائی، النجوم امان لاہل السماء واہل بیت امان لاہل الارض، کہ ستارے آسمان والوں کے لیے امن و امان کا نشان ہے اور میرے اہل بیت زمین والوں کے لیے امان ہے۔ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، نبی کے خانوادے کے کسی فرد نے فتوی بازی کبھی نہیں کی، تو انہوں نے ایک تنظیم بنائی تھی جس کا نام تھا سنی جمیعت العلماء، اور ابھی حال فی الحال میں کچھ پرانے فوٹوگرافس نکل کے آئے میرے پاس، میں آپ لوگوں سے ایک بات شیئر کر رہا ہوں۔ میں بعض زمانے کی کر رہا ہوں، شہید العلماء کے زمانے کی، جس زمانے میں فوٹوگراف کو فوٹوگراف کہنا حرام تھا، فوٹوگراف کوئی نہیں کہہ سکتا، ڈرافٹ ہی تو رکھا گیا تھا۔ تو ایک فوٹوگراف میں نکل کے آیا دادا کا میرے، اور اس میں میں نے دیکھا کہ وہ میرے خیال سے جب چین نے ہندوستان پر حملہ کرنے کا پورا پروگرام بنا لیا تھا اور بہت سارے ہمارے اس پیارے ملک کے حصوں پر چین کی فوج نے سازشاً اپنے اور جبرن اپنا قبضہ جمع لیا تھا، تو اس وقت جتنے بھی ہندوستان کے سیاسی لیڈران تھے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ، انہوں نے سرو دھرم سبھا کا آیوجن کیا۔ ہاں، میں آپ کو ایک گھر کی بات بتا رہا ہوں، سرو دھرم پرارتھنا سبھا۔ اور کچھ دنوں پہلے میں نے سوشل میڈیا پہ اس فوٹو کو شیئر بھی کیا تھا، اور اس فوٹوگراف میں نے دیکھا کہ باقاعدہ میرے دادا جان حضور سید العلماء، اب انہیں تو تم سلے کلی کہو گے نہیں، وہ تو ایسے سننی تھے کہ نہ خود سننی ہے بلکہ سننی بنایا کرتے تھے، ان کی مہر جس پہ لگ جاتی تھی وہ سننی کہلاتا تھا، اور جس کے بارے میں سید العلماء کہہ دے سننی نہیں ہے تو وہ سننی نہیں ہے، کہ نہیں؟ یہ تو بات مسلم ہے نا، ہے نا؟ تو اس جلسے کے ممبر پہ ہم نے دیکھا کہ حضور سید العلماء رحمت اللہ تعالی علیہ، جن کے بارے میں آج ہمارے بہت سے فیس بکیے مفتی اور واٹس ایپ یہ اب کیسی لگی اس کا واٹس ایپ اور فیس بکیے، یہ لوگ جو آج فیس بک کے ذریعے، ہمارے زمانے میں ہم پڑھتے تھے تو ہم مدرسے سے فارغ ہوئے تھے پڑھ کے، اور آج کل فیس بک سے فارغ ہوتے ہیں، واٹس ایپ سے فارغ ہوتے ہیں۔ ہم قریب میں سوچتا ہوں کہ جامعہ آل رسول سے فتوا جاری کروں اس کے لیے، لیکن وہی بات پر سیدوں کا کام فتوا دے رہا میرا۔ اور یہ جملے، یہ جملہ جو میں بول رہا ہوں اس کے پیچھے مسئلہ کیا ہوگا آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو ہم نے دیکھا کہ سنی جمعیت العلماء کی طرف سے دادا وہ جو ملک کے لیے جو پرارتھنا سبھا، جو سرو دھرم پرارتھنا سبھا تھی، اس میں دادا بیٹھے ہوئے دعا فرما رہے ہیں، اور ان کے پیچھے ہندو سکھ عیسائی جتنے بھی دھرم ہیں ان سب کے بڑے علماء ان کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو مجھے جب میں نے یہ فوٹوگراف دیکھا تو میں نے دماغ میں میری ایک بات آئی،
اور وہ بات یہ آئی کہ ہمارے بزرگوں کا یہ مسلک رہا. ہمارے بزرگوں کا مسلک کیا تھا؟ ہمارے بزرگوں کا مسلک یہ تھا کہ صاحب اس کی ترجمانی میں کیا کروں گا, میرے والد کر گئے, خود بھی جیو جینے دو سبھی, ایزا نہ پہنچاؤ خود سے کسی کو, اسلام کا یہی درس منور, نعرہ تکبیر. تو اس میں جو ہم نے نوٹ کیا وہ یہی تھا کہ سب کے ساتھ بیٹھ کر اپنے ملک کے لیے دعا کرنا, اپنے ملک کی ترقی کی فکر کرنا, یہ ہمیں سنی گرو عالم دین سید شاہ علی مصطفیٰ اف سید میاں نے یہ طریقہ اور مسلک عطا فرمایا. اور یہ اس زمانے کی بات تھی جب متشدد حضرات, تشدد کرنے والے ہر چائے اور کافی پہ فتوے صادر کیا کرتے تھے. یہ اس وقت کی بات تھی, مگر سید العلماء کا یہ عمل ہمارے لیے حجت بنا کہ اپنے ملک کی ترقی, اپنے ملک کی پروگریس میں ہم مسلمانوں کا ہاتھ ہونا چاہیے. اسی بارے میں کچھ باتیں عرض کرنے میں آپ کے سامنے آج حاضر ہوں. اپنی بات کا میں وستار کروں اس سے پہلے, میں سب سے پہلے اپنے تمام بھی بھائیوں کی طرف سے جنہوں نے اس عظیم الشان کانفرنس کو ارینج کیا ہے, میں یہاں کے ایڈمنسٹریشن, پولیس ایڈمنسٹریشن اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا, شہر کے انتظامیہ کا میں تہے دل سے شکر گزار ہوں کہ باوجود اس کے کہ یہاں پر آج کل الیکشن پیریڈ چل رہا ہے اور آچار سہیتا لگی ہوئی ہے, لیکن یہاں کے ایڈمنسٹریشن نے محض مسلمانوں کی رعایت کی کہ یہ دن مسلمانوں کے نبی کے دن ہے. یہ دن دیکھو بھائی, سب مانتے ہیں نبی کو, ہے نا, اور اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں مانا جائے تو نبی جیسے بن جاؤ. ہاں ہاں, نبی جیسے یعنی ان کی سنت کو اختیار کرو, تم ان کی جیسے بن جاؤ گے, ان کے طریقے پہ چلو گے, ان کا راستہ اپناؤ گے, ان کے اخلاق کو اپنے اندر سنبھالو گے. یقین جاننا, تمہیں کسی کو منوانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں میڈیا تھا؟ ہاں, نیوز پیپر تھے, ٹی وی تھا, کیبل تھا, ان کے زمانے میں فیس بک تھا, انسٹاگرام تھا, ٹویٹر تھا, کچھ نہیں تھا نا, ہے نا, لیکن چپے چپے پہ ان کے ماننے والے دنیا میں موجود ہیں. ہاں, اور نہ صرف مسلمان مانتے ہیں ان, بلکہ جن لوگوں نے بظاہر ان کا کلمہ نہیں بھی پڑھا ہے وہ بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ محمد جیسا کوئی نہیں ہے, کہ نہیں, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. باقاعدہ دا ہنڈریڈ موسٹ انفلوئنشل پیپل آف دا ورلڈ, اس کتاب کی ایک کتاب بنائی گئی, یہ کتاب لکھی گئی, ترتیب دی گئی, جس میں دنیا کے ان 100 شخصیات کے نام لکھے گئے جن کی وجہ سے انسان کی تاریخ پر, انسان کی ہسٹری پر ایک گہرا اثر رہا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اس کتاب کے اندر اس کا مصنف غیر مسلم, مگر کہتے ہیں نا کہ الحق تو یعلو ولا یعلا, کہ حق جو ہے وہ سر چڑھ کے بولتا ہے. تو اس نے جو سب سے پہلا نام لکھا وہ کس کا لکھا؟ ہمارے نبی, آقا دو عالم, صاحب اولاد, تاجدار مدینہ, سرور قلب و سینہ, جد الحسن والحسین, امام قبلتین, راحت العاشقین, کہف الفقراء والمساکین. حضور,
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرسٹ نام جو اس کتاب میں ہے وہ نام کس کا ہے؟ ہمارے نبی کا، ہمارے نبی کا نام. اور میرے خیال سے یہی پرانگن تھا اور یہی وہ ممبر تھا جس پر کبھی نہ کبھی میں نے سٹیج پر ایک بات میں نے کہی تھی، میں آج اس بات کو پھر سے ریپیٹ کر رہا ہوں، پھر سے ریپیٹ کر رہا ہوں اس بات کو. اور وہ بات یہ ہے کہ ایک نسخہ آپ لوگ سمجھ لیجئے زندگی میں کامیاب ہونے کا، شارٹ کٹ. میں آپ کو کروڑپتی بنانے کا تو نسخہ نہیں بتا سکتا، ہے نا؟ کروڑ، ایک بات یاد رکھنا میرے بھائی ہوں کہ کروڑپتی بننا ایک بات ہے اور کامیاب ہونا ایک بات ہے، سمجھ لیں؟ بہت بڑا فرق ہے مالدار ہونے میں اور کامیاب ہونے میں. یہ فرق وہی ہے جو مقبول ہونے میں اور کامیاب ہونے میں. مقبول ہونا اور کامیاب ہونے میں جو فرق ہے، وہی فرق کامیاب ہونے اور مالدار ہونے میں. مالدار انسان ہوتا ہے بہت سارے، مگر ان کے پاس انر سیٹسفیکشن نہیں ہوتا، جسے اندرونی سنتوش کہتے ہیں وہ ان کے پاس نہیں ہوتا. ان کو ہمیشہ اس بات کی فکر رہتی ہے، دو فکر. پہلی فکر یہ رہتی ہے کہ جتنا مال ہے اس مال کو اور بڑھایا جائے. دوسری فکر یہ رہتی ہے کہ جو مال ہے اس کی حفاظت کیسے ہو. مگر جو شخص کامیاب ہوتا ہے اس کے پاس ایک روپیہ ہے تب بھی ہنس رہا ہے، ایک روپیہ ہے تب بھی مسکرا رہا ہے، نہیں ہے تب بھی مسکرا رہا ہے. مجھے کامیابی پر ایک مثال، ایک روایت یاد آتی ہے، اگر وقت زیادہ نہ ہوا ہو تو میں اس روایت کو بیان کروں. بنی اسرائیل، قوم بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے بہت سارے انبیاء و مرسلین کو ان کی ہدایت کے لیے ارسال کیا. دو لوگ میاں بیوی بنی اسرائیل کے، صاحب بڑے عبادت گزار، اللہ تعالیٰ سے بہت محبت کرنے والے، اس کی اطاعت کرنے والے، اللہ کی بارگاہ میں انہوں نے خوب خوب دعائیں بھی کری اور عبادتیں بھی کی. ان کے جو نبی تھے، ان کے نبی کے پاس اللہ تعالیٰ کی وحی آئی کہ اے نبی، آپ جائیے اور جا کر فلانے فلانے گھر میں یہ یہ رہتے ہیں، یہ مرد اور اس کی عورت، یہ میاں بیوی رہتے ہیں، آپ جائیے اور ان کو ہماری طرف سے یہ خوشخبری سنائیے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں راضی ہو گیا. کتنی بڑی بات ہے نا، اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے پتہ چل جائے ہم سے کہ اللہ ہم سے راضی ہے، ہے نا؟ سوچو ان کا کیا حال ہوا ہوگا یہ سن کر کہ ان کے پاس اللہ کا رسول، اللہ کا نبی یہ پیغام لے کے آ رہا ہے کہ تمہارا رب تم سے راضی ہے. کہنے لگے اللہ تم سے راضی ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس نے جو تم سے راضی ہوا ہے تو تمہیں خوشخبری ہمیں لے کر تمہارے پاس بھیجا دے کر. اور وہ خوشخبری کیا ہے؟ وہ خوشخبری یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تم میں سے دونوں کو، ہر ایک کو 80 سال کی عمر عطا فرمائی. تم میں سے ہر ایک 80 سال جیے گا، اور اس یہ عمر ایسی ہوگی تمہاری جس میں 40 سال غریبی میں اور 40 سال امینی میں بتاؤ گے. سبحان اللہ. اور اللہ نے تمہیں اختیار دیا ہے کہ تم چاہو تو آخری 40 سال عمر کے اس میں امینی چن لو، یا پہلے 40 سال جو ہے اس میں امینی چن لو. اب ظاہر سی بات ہے، اگر تمہیں اختیار دیا جائے کہ تم امین بن جاؤ گے تو تم کیا کو کہ نہیں بعد میں بنی جانی ہے، کہ ابھی فوراً بننے کی چاہ رکھو. وہ بھی انسان تھے ہماری تمہاری طرح، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہمیں ابھی امین بننا ہے، بعد میں جو ہوگا وہ دیکھا جائے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ان گنت نعمتیں ان پہ نازل فرمائی، اور وافر مال جو ہے ان کے گھروں میں بھر گیا. اب جب مال بھرا تو آپ کو معلوم ہے اس نے کیا کہا اس مرد نے جس کو اللہ نے اس نعمت سے نوازا تھا؟ اس نے اپنی بیوی سے کہا، بیوی ایک کام کرو،
ایک بڑا سا پتیلا، ایک بڑی سی دیگ آگ پہ چڑھا دو اور اس میں کھانا بنانا چاہیے۔ کہنے لگے کیوں؟ کہنے لگے وہ ایک بات ہے، اور کچھ ہو نہ ہو مجھے ایک بات معلوم ہے، ایک بات پر میرا ایمان ہے، اور وہ ایک بات یہ ہے کہ 40 سال تک ہمارے پاس مال ختم نہیں ہوگا، تو ہم کیوں نہ ان 40 سال میں ایسا کام کریں جس سے ہمارا رب ہم سے اور راضی ہو جائے۔ اس نے کھانا بنایا، باہر نکلا اور غریبوں مسکینوں کو ہاتھ پکڑ پکڑ کر اپنے گھر میں لایا، اور سبحان اللہ اس کے گھر میں ایک لنگر خانہ قائم ہوا، ایک لنگر خانہ، دو وقت وہ جاتا غریبوں کو لے کے آتا، مال کی فکر تھی نہیں، ایمان پکا تھا کہ 40 سال اللہ ہمیں ہمارے پاس مال کی کمی نہیں ہونے دے۔ سبحان اللہ، ایک دن یہ آیا، 2-4 سال گزرے اور اس کا یہ عمل جاری رہا، ایک دن یہ آیا کہ اللہ تعالیٰ نے پھر وہی بھیج دی نبی کے پاس، اور وہ نبی پھر گئے ان کے پاس اور کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے پیغام بھجوایا ہے، اور وہ پیغام یہ بھجوایا ہے سبحان اللہ کہ اللہ تم سے بہت راضی ہے، اللہ نے تمہیں اختیار دیا، تمہیں لمبی عمر عطا فرمائی، تم نے اپنے لیے دولت کو چنا، 40 سال دولت اور 40 سال غریبی کو چن لیا تم نے سبحان اللہ، اور اس کے بعد جب تمہیں نعمت عطا ہوئی تو تم نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی محبت میں زیادتی کر دی، اللہ کی جو مخلوق ہے اللہ کی مخلوق کے ساتھ تم نے بھلائی کرنا شروع کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا یہ قانون ہے کہ جو زمین والوں پر رحم کرتا ہے آسمان والا اس پر رحم کرتا ہے۔ تمہارے رب نے تمہیں یہ پیغام بھجوایا ہے کہ 40 سال تو تمہیں دولت کے عطا کیے ہی تھے، بعد کے جو 40 سال ہیں جو غریبی کے تھے اللہ نے ان کو بھی امیری سے بدل دیا، دیکھا آپ نے، تو امیر ہونا بڑی بات ہے یا یہ کامیابی بڑی بات ہے؟ کامیابی کس میں ہے؟ کامیابی اس میں کہ انسان بندوں کے ساتھ بھلائی کرے۔ آج میں آپ لوگوں کو بہت سمپل ورڈز میں یہ بتانے آیا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس سے ہمارے رسول لائے کیا، ہمارے رسول کیا لائے، اس بات کو اگر ہم جان لیں تو یقین جانے ہمارا معاشرہ مثالی معاشرہ جو ہے، ہمارا معاشرہ ایگزامپل سیٹ کرے کہ صاحب مسلمان ہوتے ہیں تو ایسے ہوتے ہیں۔ بے شک مسلمان بہت اچھے ہوتے تھے، کون؟ ابو بکر صدیق بہت اچھے، کون؟ عمر فاروق بہت اچھے، کون؟ عثمان غنی بہت اچھے، کون بہت اچھے؟ ہمارے مولا المرتضیٰ بہت اچھے، حسنین کریمین بہت اچھے، عشرہ مبشرہ بہت اچھے، یہ تمام صحابہ رسول اور یہ تمام اہل بیت اطہار بہت اچھے، لیکن ان کی اچھائی کتابوں تک رہ گئی ہے نا، اب صرف پڑھنے میں اچھائی آتی ہے، صرف پڑھنے میں اچھائی آتی ہے۔ اب کیا ہے؟ اب ہم ہیں اور صاحب ہمارا موبائل ہے، ابھی ہم جو ہے فلانے مسلک والے کو برا کہہ رہے ہیں، ابھی دھماکے پیر کے مرید کو برا کہہ رہے ہیں، ابھی کسی کے پیر کو ہم لوگ کچھ ٹپنی کس رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، اور پول ضرور بیان دے رہے ہیں، پول ضرور بیان ہے۔ ترکی جانا ہو تو ایران کی بات کر رہے ہیں، ایران جانا ہو تو ممبئی کی بات کر رہے ہیں۔ حضرات مجھے علماء کرام معاف فرمائے، میں ٹپڑی نہیں کرتا ہوں کسی پر اور چاہتا بھی نہیں ہوں کسی پر ٹپڑی کرنا، کیونکہ میں دین کا ایک مبلغ ہوں، خانقاہ برکاتیہ جو بہت ہی میرے بزرگوں کی مقدس بارگاہ ہے، وہاں کے لوگوں کے مسلک، وہاں کے مشائخ کے مسلک کو میں ہندوستان میں پھیلا رہا ہوں۔ تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے بزرگوں کا مسلک تشدد نہیں تھا، ریڈیکلزم نہیں تھا، بالکل نہیں تھا، ہمارے بزرگوں کا مسلک انسانیت تھا، اور انسانیت ہے اور انسانیت رہے گا۔ میں
अपने भाइयों को एक बात अपने भाइयों से पूछना चाहता हूं, क्या आप लोग अपने रसूल अल्लाह अपने रसूल की आदत भूल गए? सरकार की आदत क्या थी? क्या हमारे नबी झगड़ालू थे? मैं आप लोगों की जबान आसान इस्तेमाल करके बोल रहा हूं, आपसे पूछ रहा हूं, क्या आपके रसूल झगड़ालू थे? क्या आपके रसूल की जब जबान जब रसूल अल्लाह की जबान खुलती थी तो उसमें अदब के सिवा कोई और कलाम निकलता था? है बताइए आप मुझे, क्या आपके रसूल जब उनका हाथ उठता था तो किसी को तकलीफ पहुंचाने के लिए उठता था या तकलीफ जिसको होती थी उसको तकलीफ से निकालने के लिए उठता था? बताइए, आप लोग खुद सोचे इस बारे में। आपको मालूम है कि रसूलुल्लाह का जो तरीका था, आप हदीसे रसूल पढ़ लीजिए, रसूलुल्लाह ने क्या कहा? आप कहते हैं कि टोपी पहन के मैं मुसलमान हो गया, मस्जिद में एक वक्त चला गया, दो वक्त चला गया, जुमे के दिन चला गया, ईद के दिन चला गया, मैं मुसलमान हो गया, बड़े बड़े मोर्चे बाहर निकालने के लिए मैं मुसलमान हो गया। अल्लाह अकबर, क्या रसूल का तरीका सिर्फ जाहिरदारी था? एक बात जान लीजिए कि प्रैक्टिकल लाइफ में अमल करना, कर्म करना, ये जो है इस्लाम कहलाता है। आज मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं कि क्या कभी आपने सोचा इस बारे में कि कयामत के दिन अल्लाह ताला बहुत सारे सवालत करेगा, नमाज, रोजा, जकात, हज, नेकियां, हर चीज का सवाल होगा, लेकिन तमाम सवालों पर एक सवाल बहुत भारी होगा, ए बंदे तू हमारे लिए क्या लाया? मैं सात पुश्त ऊपर के मेरे दादा हैं जिनका नाम है आले रसूल अहमदी रहमतुल्लाह ताला अलैह, ठीक है, मैं सुनी सुनाई बातें अर्ज नहीं करता, मैं किताबी बातें अर्ज करता हूं। पढ़े लिखे होने का उसको फायदा होना चाहिए, है कि नहीं? हाँ, पढ़े लिखे होने और हम अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सुन के सुननी नहीं है, पढ़ के सुननी है, पढ़ लिख कर सुननी है। तो जनाबे वाला आले रसूल अहमदी जिनका जो मैंने शुरू में खुतबा नाम पढ़ा था अपने खिताब से पहले शुरू करने से, ये उन्हीं का खुतबा आले रसूल अहमदी रहमतुल्लाह ताला अलैह, वक्त जब मौत का वक्त करीब आया तो आपसे उनके मुरीदीन ने घर वालों ने पूछा कि हुजूर हमें नसीहत फरमाएं और हमें वसीयत फरमाएं, तो हुजूर आले रसूल अहमदी ने एक जुमला अता फरमाया, आपने इरशाद फरमाया कि वसीयतें बुजुर्गों की मौजूद हैं और बुजुर्गों की वसीयत और नसीहत मौजूद जब मौजूद है तो इसकी हाजत नहीं कि मैं कोई और बात करूं। मगर मुतकदीन ने इसरार किया कि नहीं हुजूर, आपको वसीयत और नसीहत करना पड़ेगा। तो आपको मालूम है आले रसूल अहमदी ने क्या फरमाया? कहने लगे, आखिरी जुमला था उनका मौत से पहले, कहने लगे अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो, रसूल अल्लाह की बात मानो। हमारे बुजुर्गों ने कुरान से हटकर कोई बात नहीं की, हदीस से हटकर कोई मसलक नहीं अदा किया, दाएं बाएं से क्या बातें आई उसके हम जिम्मेदार नहीं है। हर इंसान अपनी बात का जिम्मेदार होता है। हमने अपने बुजुर्गों को क्या पाया कि हमने अपने बुजुर्गों को कुरान और हदीस की रोशनी में अमल करते हुए पाया और हम उसी बात की तकलीफ कर रहे हैं, मसलक हम वही फैला रहे हैं जो हमने अपन अंजद्दीन एक के बाद पीढ़ी दर पीढ़ी जिसे इल्म सीना कहते हैं, जो हमने अपने बुजुर्गों को देखा करते हुए वही हम उस मसलक को फैलाने के कायल हैं। तो मैं अर्ज कर रहा था कि आप लोगों से कि क्या आप अपने रसूल के अखलाक भूल गए? मैं आपको याद दिलाता हूं, मालूम आपको सब कुछ है, ये नहीं कि मैं आपको कोई नई बात बताऊंगा। इस्लाम वही है, कुरान वही है, मोहम्मद अरबी वही है, उनकी शरीयत वही है, मगर आज मैं जो आपको बात बताऊंगा वो सिर्फ याद दिलाने के लिए, जो भूल गए हो सबक को
اور وہ یاد کیا دلانا ہے, یاد کرو, یاد کرو مکے میں کعبے کی, کعبے کی جب تعمیر ہو رہی تھی تو کیا ہوا, کعبے کی جب تعمیر ہوئی تو اصل کعبے کو جو ہے اس کی تعمیر کرنا شروع کیا گیا, اور پھر حجر اسود کو اس کی جگہ پر رکھنے کا معاملہ آیا حجر اسود شریف کو. اب مکے کے جو قبیلے تھے جتنے, وہ سارے قبیلے کعبے کے متولی تھے, اور جو متولیوں کا معاملہ ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے, متولیوں کے جھگڑے ہے کہ نہیں, کہ بھائی ہم بڑے بن جائے ہو گئے, ہم بڑے بن جائے ہو گئے, ہم بڑے بن جائے. تو صاحب اس زمانے میں جھگڑے ہو گئے کہ بھائی کون کس کو یہ شرف حاصل ہوگا کہ حجر اسود کو اپنی جگہ پہ رکھے, کس کو یہ شرف حاصل ہوگا. چھڑ گئی بحث, آخرکار سب نے کہا اچھا ٹھیک ہے کام کرتے ہیں, ایک نیوٹرل پارٹی کو ہم لوگ جو ہے وہ فیصلہ کرواتے ہیں, نیوٹرل پارٹی سے, اور اللہ پہ چھوڑ دیتے, دعا کرتے ہیں ان کو ایسی پارٹی ہو جو کسی کا طرفداری نہ کرے, اور اللہ پہ چھوڑ دیتے کہ خدا جو ہے رب کعبہ وہ فیصلہ کرتے, اور کہنے کے مسجد کے دروازے سے جو پہلے شخص اندر آئے گا اس شخص سے فیصلہ کروا دیں گے. اللہ کی کرنی, ان کے منہ سے کہلوانا تھا, زمانے کو دکھانا تھا اخلاق محمدی کیا ہے, درس محمدی کیا ہے, شان رسول کیا ہے, دکھانا تھا. پہلے رسول اللہ انٹر ہوئے, رسول اللہ تشریف فرما ہوئے, جیسے رسول اللہ اندر آئے رسول اللہ کے سامنے سب لوگوں نے یک زبان یہ مقدمہ پیش کیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اعلان نبوت نہیں کیا تھا سرکار نے اس وقت, ظہور نہیں ہوا تھا کہ ان کے سر پر رسالت کا تاج ہے, یہ کسی کو نہیں پتا تھا ابھی. سبحان اللہ, کہنے لگے محمد بن عبداللہ ہم چاہتے ہیں آپ امین ہیں, آپ صادق ہیں, آپ سچے ہیں, آپ امانت دار ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ آپ یہ فیصلہ کر دیں کہ حجرِ اسود اپنی جگہ پہ اٹھا کے کعبے میں کون رکھے گا. سبحان اللہ, سرکار نے فرمایا اچھا, تشریف فرما ہوئے کعبے کے پاس, اپنی چادر بچھا دی, چادر بچھا کر حجر اسود کو چادر پہ رکھا, اور کہا جتنے قبیلے والے ہیں اپنا اپنا نمائندہ یہاں بھیج دو ہمارے پاس. آ گیا, سب قبیلوں نے اپنا نمائندہ آگے بھیجا, سرکار نے چاروں چھوڑ جو تھے چادر کے فرمایا سب چھوڑ پکڑ لو, سب چھوڑ پکڑ لو اس کے, اور چھوڑ پکڑ کے فرمایا چلو بھائی اٹھاؤ, تو سب لوگوں نے ساتھ میں اٹھایا, سب لوگوں نے ساتھ میں اٹھایا. اب کسی کو کسی کا جو ہے یہ امتیاز نہ رہا کہ صاحب ہمیں ملا اور ہمیں نہیں ملا, کوئی جھگڑا نہیں رہا, سب نے ساتھ میں اٹھایا, سب نے ساتھ میں اٹھایا, سرکار کعبے کے پاس لے گئے اپنے ہاتھ سے اٹھا کر جگہ پہ رکھ سکتے. کیا بھول گئے ان اخلاق کو بھول گئے؟ ارے میرے بھائی, نبی نے تمہیں کیا سکھایا تھا, نبی نے تم سے کہا تھا مسلمان کے بارے میں بتایا تھا مسلمان کون ہوتا ہے, فرمایا تھا جس کی زبان سے جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے وہ کون ہے, مسلمان. اور پھر ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ کے ماننے والے ہیں, کس وجہ سے ہم کہتے ہیں؟ آج دور کی اس دور کی اگر نازک پوزیشن کو مسلمان نہیں پہچانیں گے تو معاملات بہت خراب ہو جائیں گے. حضرات میں آپ لوگوں کی توجہ چاہتا ہوں اس طرف, میں آپ کے سامنے آج کوئی طویل حدیث یا بڑی تفسیر نہیں پیش کروں گا, میں آپ کو حالت حاضرہ کی طرف آپ حضرات کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. حالت حاضرہ یہ ہے کہ اگر رسول اللہ کے طریقے پہ نہ چلے ہم لوگ تو ہمارے لیے سوائے بربادی اور ختم ہو جانے کے علاوہ, ہماری ہلاکت کے علاوہ ہمیں ہمارے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. اس بات کو جلدی سمجھ لیں تو بہت اچھا ہے, جلدی سمجھ لیں تو بہت اچھا ہے. حضرات گرامی, ذرا سوچئے اس بارے میں, آج ہم لوگوں کے حالات کیا ہیں, ہم لوگ مسلکی لڑائیوں میں پڑے ہوئے,
مجھ پہ چاہے کوئی بھی فتویٰ لگے بھائی سلح کلیت کا لگے یا کچھ بھی لگے, ہم لوگ مسلک کی لڑائیوں میں پڑے ہوئے ہیں, یہ بات سچائی ہے, چاہے میں اس پہ ٹپنی کروں یا نہ کروں, ہے کہ نہیں ہے نا لڑائی. میں اس مسلک کے ایک بزرگ کا فتویٰ آج آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جس مسلک کے نام پر آج تشدد پھیلایا جا رہا ہے. ہمارے بزرگ حضرت ابو الحسین احمد نوری رحمت اللہ تعالی علیہ, ان کے مرید اور خلیفہ جناب مولانا مصطفیٰ رضا خان علیہ الرحمت و رضوان, جنہیں زمانہ مفتی اعظم کے نام سے جانتا ہے, مفتی اعظم کے ترتیب کردہ فتاوے کا مجموعہ, اس کا نام ہے فتاوے مصطفیہ. ایک فتویٰ میری نظر سے گزرا اس میں, اور جب میں بہت پہلے کبھی دیکھا تھا میں نے اس کو, مجھے وہ بات ابھی یاد آ رہی ہے. فتاوے مصطفیہ میں ایک شخص نے استفتہ کیا, غالباً پیلی بھیت کا علاقہ واقعہ, پیلی بھیت میں جو ڈسٹرکٹ کلیکٹر اس وقت تعینات کیا گیا تھا اسٹیٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے, وہ کلیکٹر مذہب سے شیعہ تھا, اہل تشیعوں میں سے تھا. اتفاق ایسا ہوا, بلکہ خدا کا لکھا, اتفاق کیا کہوں, خدا کا لکھا کہ اس ڈسٹرکٹ کلیکٹر کی بیٹی کو جو اینٹی سوشل ایلیمنٹس ہوتے ہیں ہر جگہ, ان لوگوں نے کڈنیپ کر لیا, اغوا کر لیا. آپ صاحب اس نے پریشان, ظاہر سی بات ہے باپ پریشان ہوگا, اس نے مسلمانوں سے عام مدد مانگی. ایک کسی صاحب نے اٹھ کر استفتہ کر لیا کہ بھائی ایسا ہے, ہمیں فتویٰ دیجئے کہ کیا شیعہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی مدد کرنا چاہیے مسلمانوں کو جو سنی مسلک سے ہیں یا نہیں. تو آپ کو معلوم ہے مولانا مصطفیٰ اللہ خان صاحب نے کیا فتویٰ دیا, انہوں نے فتویٰ دیا کہ بالکل مدد کرنا چاہیے, کیونکہ یہ شیعہ سنی تو یہ ہمارا اندر کا معاملہ ہے نا, باہر والے کی تو ہم سب مسلمان ہیں. بتائیے ڈریے بھائی, جو حق ہے اس کو کہیے ہاں یا نہ. تو اب میں ایک بات آپ کے سامنے عرض کرنا چاہ رہا ہوں, اور وہ بات یہ ہے صاحب کہ بجائے اس کے ایک دوسرے کو گمراہ کہو یا کافر کہو یا بددین کہو, دس مرتبہ سوچو کہ تمہارے اس طرح کے بہتان لگانے سے سامنے والا ہی ذلیل نہیں ہوگا, تم بھی ذلیل ہو جاؤ گے. تمہیں ایک واقعہ یاد دلاؤں, آج میں صرف یاد دلانے آیا ہوں آپ کو, واقعے وہی ہیں لیکن یاد پھر سے دلا رہا ہوں آپ کو. یاد ہے وہ واقعہ, کون سا واقعہ؟ کسان, ایک کسان تھا, موت کا وقت آیا, اپنے سات بیٹوں کو بلایا اس نے, اور بیٹوں کو بلا کر اس نے کہا کہ بیٹا ایک کام کرو, جا کے سات لکڑیاں لے آؤ. بیٹا گیا, سات لکڑیاں لے آیا, ہر ایک بیٹے کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھمبا دی, کہنے لگا بیٹا توڑ دو لکڑی. اب بیٹے باجی اس نے کہ بھیا ایک تو ایسا وقت ہے اور اوپر سے ہمارے ابا جو ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لکڑیاں توڑیں, یہ کیا مانگ رہا ہے. بہرحال باپ کا حکم, ہر بیٹے نے ایک ایک لکڑی کو آسانی توڑ دیا, لکڑی توڑی, پھر باپ نے پھر سے کہا جاؤ بیٹا, پھر سے سات لکڑیاں لے آ. بیٹا پھر گیا, سات لکڑیاں لے کے آ گیا. باپ نے کہا کام کرو, ایک سوتری سے ان ساتوں لکڑیوں کو باندھ. ساتوں لکڑیاں باندھی گئی. اب باپ نے کہا بیٹا ایسا ہے, اب ایک ایک کر کے ان سات لکڑیوں کو توڑ ڈالو, تم لوگ ایک ہی ٹائم ٹرائی کرو. اب جو بیٹا ہاتھ میں لیتا سات لکڑیوں کو توڑنے کی کوشش کرتا, نہیں ٹوٹتی, ظاہر سی بات ہے بندی ہوئی لکڑیاں ساتھ ایک ساتھ کاج ٹوٹ جائیں گی, ایک دوسرے کو سپورٹ دے رہی ہے, نہیں ٹوٹنی. تھک ہار کے ان لڑکوں نے سائڈ میں رکھا, کہا ابا نہیں ٹوٹے گی ہم سے. باپ نے کہا سنو, میں جاتا ہوں دنیا سے,
لیکن تمہیں وصیت کر کے جا رہا ہوں کہ اسی لکڑیوں کے مجموعے کی طرح تمہیں زندگی بتانا ہے. الگ الگ رہو گے تو ٹوٹ جاؤ گے, اور ایک جٹ ہو کے رہو گے تو تمہیں کوئی توڑ نہیں پائے گا, تمہیں کوئی توڑ نہیں پائے گا. یہ تو ہوا ایک واقعہ جو کتابوں کا ہے. اب اصلی زندگی میں آ جائیے. اگر آپ آج سنت رسول پر عمل پیرا نہیں ہوں گے, اور سنت رسول کیا ہے؟ سبحان اللہ, سنت رسول کیا ہے بتائیے؟ کیا صرف آپ سمجھتے ہیں کہ سیدھی مانگ بال کی نکالنا سنت رسول ہے؟ صرف نظریں نیچے کر کے چلنا سنت رسول ہے؟ ہم لوگوں نے کیا کرا؟ ہم لوگوں نے اپنے دین کو میکینیکل بنا کے چھوڑ دیا, صرف میکینیکل. ہم مستحبات کی تبلیغ کرتے ہیں, مستحب باتیں بتاتے ہیں, اور صاحب اس پہ یہ پڑھ لو تو اتنا کروڑ کروڑ نماز پڑھنے کا ثواب مل جائے گا, اور یہ کر لو تو یہ ثواب مل جائے گا. سبحان اللہ, اخلاق آدمی کے کیسے بھی ہو, انسان کے ساتھ ویوہار کیسا بھی ہو, ایک بات یاد رکھنا, نمازوں کا ثواب بے شک اللہ عطا فرمائے گا, لیکن نمازیں اللہ کے لیے, سمجھے؟ اور نماز کو جاتے وقت تم جس آدمی کو دھکا مار کے مسجد میں آگے آئے تھے تو سوچا کبھی تم نے؟ اللہ کے یہاں جاتے ہو, اللہ بے نیاز ہے, اللہ کو تمہارے سجدوں کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کو ضرورت نہیں ہے سجدوں کی, تمہیں ضرورت ہے کہ اس کے یہاں تم بندہ کہلاؤ, اس کی بارگاہ میں کچھ بندے درج کیے جاؤ, یہ تمہیں ضرورت ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں ہے. مگر صاحب ہمارے تو معاملہ ہی آج الگ ہو گئے, آنکھیں نیچی کر کے چل رہے ہیں, دھکے مارتے ہوئے چل رہے. ایک مثال دے رہا ہوں, سوچو ذرا, جس رسول کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں اس رسول کی حدیث ہے, صحیح بخاری ہے, پھر سے میں صحیح بخاری کی طرف آ رہا ہوں, صحیح بخاری کی حدیث ہے, حدیث کا میں آپ کو مفہوم پیش کرتا ہوں. سرکار نے فرمایا میرے پاس اللہ نے جبرائیل کو بھیجا, اور جبرائیل آ کر مجھ سے پڑوسی کے حقوق بیان کرنے لگے, اور اتنے حق بیان کیے, اتنے حق بیان کیے, اتنے حق بیان کیے کہ فرماتے ہیں کہ مجھے گمان ہونے لگا کہ اب کہیں اگلا حق یہ نہ ہو کہ پڑوسی وراثت میں بھی حصے دار ہے. سمجھے؟ پڑوسی کی تین قسمیں ہوتی ہیں, سن لیں, سب سن لیں, مسلمان سن لیں, غیر مسلم سن لیں, اپنے غیر مسلم دوستوں تک بھی پہنچا دیجیے گا, چند باتیں کلیئر کر کے پہنچائیے گا کہ مسلمان کو رسول نے کیا سکھایا ہے. ارے ہم برے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو ہم کو سکھایا گیا ہے وہ برا سکھایا گیا, ہم نہیں جانتے یہ بات الگ ہے, یا سیکھتے نہیں یہ بات الگ ہے. سبحان اللہ, فرماتے ہیں پڑوسی کے تین قسمیں. کیا قسمیں؟ پہلی قسم یہ کہ پڑوسی مسلمان ہو, رشتے دار ہو, پڑوسی ہو, تو کہتے ہیں اس کے تین حق تم پہ واجب ہیں, ایک مسلمان ہونے کا حق, ایک پڑوسی ہونے کا حق, اور ایک جو ہے رشتے دار ہونے کا حق. کہتے ہیں پھر ایک پڑوسی وہ ہے جو مسلمان ہے اور صاحب پڑوسی ہے, رشتے دار نہیں ہے, تو اس کے دو حق ہیں تمہارے اوپر, ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے اور ایک پڑوسی ہونے کی حیثیت سے. پھر فرماتے ہیں تیسری قسم پڑوسی کی وہ ہے کہ نہ تمہارا رشتے دار ہے اور نہ ہی مسلمان. مصطفیٰ کے ہاتھ جو اللہ نے ہمیں انعام عطا فرمایا ہے, زندگی جینے کا جو طریقہ عطا فرمایا ہے, جسے ہم اور تم شریعت کے نام سے جانتے ہیں, وہ کیا کہہ رہا ہے؟ سبحان اللہ, نظام مصطفیٰ کیا بتا رہا ہے؟ تیسرے قسم کا پڑوسی نہ مسلمان ہے نہ رشتے دار ہے, فرماتے ہیں پھر بھی پڑوسی ہونے کا حق اس پہ تم پہ پھر بھی واجب ہے. سوچو ذرا, تو جس مذہب نے پڑوسی کے حقوق کی پاسداری اور رعایت کا حکم دیا ہے, تو سوچو سوچو ذرا, ایسا معاشرہ جہاں پہ اسلامی یہ والے اصول لاگو ہو جائے وہ کتنا اچھا معاشرہ رہے گا, ہے نا؟ ہم لوگ بارے میں کس بات میں پڑھے ہوئے آج کل, آج کل لوگ کیا بات میں پڑھے ہوئے ہیں آپ کو بتاؤں, پریکٹیکلی آپ کو سمجھ میں آ جائے. ہم لوگ کا ماحول ہے ہو از رائٹ, سبتین میا از رائٹ, اور الیاس صاحب از رائٹ, اور مولانا عبد الماجد از رائٹ,
और दिस मौलाना इज राइट और दैट मौलाना इज राइट, हमने उसे पढ़े थे. क्या इन शॉर्ट क्या हुआ, हु इज राइट? ये हमारे वार्तालाप और हमारे तर्क का तरीका है. भाई होना ये चाहिए कि इस्लाम ने कभी नहीं सिखाया हु इज राइट, इस्लाम ने ये सिखाया व्हाट इज राइट, कौन सही है, इसका आपको तर्क नहीं. मिसाल दूं आपको, मिसाल दूं, जीरो बेटे सन्नाटे की मिसाल दूं, है ठीक है. मुसलमानों के घर की शादी जीरो बटे सन्नाटे की सबसे पहली मिसाल, पहली मिसाल शादी, शादी से सब कुछ शुरू होता है कि नहीं? क्या है साहब हमारे यहां मिसाल, हमारे यहां मिसाल ये है, मैं बहुत सारे निकाह पढ़ाता हूं सबसे. आजादी ग्रामी मेहर औरत का हक है, मेहर एक बात बताऊ, तुम जिस औरत को अपने घर की मलिका बना के लेके आ रहे हो, मैं किसी पर टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, मैं किसी जात पात को बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक मिसाल दे रहा हूं. तुम एक औरत को अपना भागीदार जिंदगी में बनाकर अपने घर की मलिका और मालकिन बनाकर लेके आ रहे हो, और तुम उसको हक के तौर पर जो माल दे रहे हो उसकी हैसियत क्या है मालूम है? महीने पर म्युनिसिपलिटी के जो स्वीपर होते हैं ना, उन्हें भी 14,500-15,000 रुपए मिलते हैं. तो जिसको तुम मालकी बनाकर दिला रहे हो, तुमने सोचा तुम क्या कर रहे हो उसके साथ? सोचा कभी तुम उसको स्वीपर से भी गया गुजरा हैसियत दे रहे हो? हालांकि इस्लाम में ऐसा कोई क्लास डिफरेंस नहीं है, मगर जरा सोचो कि जब मालकिन की हैसियत हमारे दिमागों में ये बैठी होगी, इस माशरे की तामीर होगी, जब हम उसकी हैसियत अपने दिमाग में रखते नहीं, तो साहब फिर हम लोग क्या साहब कहते हैं कि हम लोग मुस्लिम माशरा हमारा सफर कर रहा है और हमारा मुस्लिम माशरा पीछे है. मैं एक बात बताता हूँ आपको, हमारे यहाँ जिस किस्म की विकेटनेस और जिस किस्म का जुल्म औरतों में किया जाता है, अल्लाह की पनाह. और फिर बोला जाता है कि साहब अभी एक मौली साहब हमारे बम्बई में मिले, हमसे कहते थे कि औरत को मारना शरण जायज है. समझे, 120 कॉलम मक्के वालों के तिजारती कॉलम ऊंटों के जो जाते थे उनके शाम की तरफ, जरा सोचो 120 ग्रुप्स ऑफ कैमल्स, उसमें 80 कॉलम अकेले सही का खदीजा को वक्त, किसके वक्त थे सही सैयदा खुदैजा के बिजनेस टैक्टिक्स का मुकाबला नहीं कर सकते, नहीं कर सकते. कौन थी? तो कहने के वो ऐसा है कि डॉक्टर मेडिसिन पढ़ने के वक्त जो डेड बॉडीज होती हैं उनका पोस्टमार्टम करके उनपे स्टडी पानी. सोचिए जरा, सैयदा रुफैदा और उनकी सहेलियां और बहुत सारी मुसलमान औरतें, आपको मालूम है एक बात नहीं मालूम, मैं बताता हूं आपको इस्लामिक हिस्ट्री, रसूलुल्लाह की सुन्नत, रसूलुल्लाह की फौज, रसूलुल्लाह के जानसार जब इस्लाम का परचम बुलंद करने जाते थे तो उनके साथ एक टुकड़ी औरतों की हुआ करती थी, और उन औरतों का काम सिर्फ और सिर्फ जख्मियों की तीमारदारी करना, नर्सिंग करना, नर्सिंग. समझ रहे? उनमें से एक बहुत बड़ा नाम है, एक मुसलिमा नर्स का बहुत बड़ा नाम है, नाम है रुफैदा सहाबिया. आपको एक मुस्लिम कमांडर का नाम बताऊं? है एक मुस्लिम कमांडर का नाम बताऊं अगर आपने इजाजत दे तो? आपने अबू बकर सुना, आपने उमर सुना, आपने उस्मान सुना, आपने सैयदना अली सुना, आपने सैयदना हसनैन सुना, सब सुना ना आपने? एक नाम मैं बताता हूँ और
in addition, Asma bint Abi Bakr. Kya baat hai? Subhanallah. Hazrat Abu Bakr ki beti Asma. Subhanallah. One of the commanders, balki jo Islami commander the, unki bodyguard. Kaun Asma? Aur ek naam sunao. اور ایک نام سناؤں سیدہ صفیہ بنت عبد المطلب واقعہ یہ ہے کہ جب جنگ خندق ہوئی احزاب تو جنگ خندق کا معاملہ یہ تھا کہ کفار مکہ مسلمانوں کو اٹیک کرنے باہر سے آئے مدینہ اٹیک کرے مدینے کو اور انہوں نے پیکٹ کیا پیکٹ انہوں نے ایگریمنٹ کیا ان سے جو مدینے میں یہودی رہتے تھے ان کے ساتھ ایگریمنٹ کیا کہ مسلمانوں کو تم اندر سے مارو اور ہم باہر سے سینڈوچ بنا دیں گے مسلمانوں اندر باہر سے مارو تو اس وقت نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کے مشوروں کے مطابق غالباً حضرت سلمان فارسی کا مشورہ کہ ان سے مشورہ لیا انہوں نے بتایا کہ ہمارے ایران طرف جب جنگ ہوتی تھی تو اپنے شہر کے ارد گرد ہم لوگوں کو خندقیں کھود دیا کرتے تھے اور اس میں آگ جلا دیا کرتے تھے تو ویسے ہی سرکار نے کیا اب کیا ہوا کہ مسلم مجاہدین یہ سب کے سب چلے گئے مدینہ کے بارڈر پر مدینہ کے شہر کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اور ایک قلعے میں عورتوں اور بچوں کو رکھ دیا اے محفوظ مقام پر اور اس جگہ کا گارڈ کون تھا معلوم ہے ان کی عبادت کے لیے کس کو رکھا تھا سیدنا زید بن ثابت انصاری علیہ رحمت و رضوان رضی اللہ تعالیٰ سینئر صحابی کون زید بن ثابت انصاری زید اس وقت عمر میں بوڑھے ہو چکے تھے ہاتھ میں ان کے خنجر تھا جس سے لے کر وہ دروازے پر کھڑے ہوئے تھے پروٹیکشن کے لیے اتنے میں کیا ہوا کہ اس قلعے کی طرف ایک یہودی جاسوس وہاں پہ دیکھتا ہوا تجسس میں کہ اس قلعے کے حالات کیا ہیں وہ اندر داخل ہونے کی اس نے کوشش شروع کری سیدہ صفیہ بنت عبد المطلب کون ہے سرکار کی سگی پھوپھی جسے تم بوا کہتے ہمارے نبی کی بوا ٹھیک ہے آپ نے دیکھ لیا تاڑ لیا کہ وہ یہودی ہم پر اٹیک کرنے یہاں پہ آ رہا ہے آپ نے فوراً زید بن ثابت کو بلایا اور کہا کہ کچھ تدبیر کرو اگر یہ یہودی واپس چلا گیا اس انفارمیشن کو لے کر کہ یہاں پہ کوئی جمع مرد مجاہد موجود نہیں ہے مسلم عورتوں کی حفاظت کے لیے تو غضب ہو جائے زید نے ہاتھ ڈال دیا کہنے لگے میں بوڑھا ہوں میں کیا کر سکتا ہوں میں لڑائی تو کر نہیں سکتا اس سے معلوم ہے سیدہ صفیہ نے کیا کیا ان کے ہاتھ سے خنجر چھین لیا اور خنجر چھین کر اس یہودی پر جھپٹی اور بال پکڑ کے اس کی گردن الگ کر کے قلعے پر لٹکا دی تاکہ یہودی جان لے کہ یہاں پر ایسے جواب مرد وہ لوگ تو سمجھ رہے تھے مگر ایسی جگر والی ہماری یہ مائیں تھیں الحمدللہ کہ جن کی وجہ سے آبرو اسلام چلا ہے لیکن صاحب ہم لوگ کا تو کردار رول ہی بدل گیا بالکل ہم لوگ نے اپنی ہسٹری سے اپنا ناطا توڑ دیا اپنی تاریخ سے ہم لوگ بالکل الگ ہو گئے ہمارے یہاں ہماری مسلم شادیاں جو میں عرض کر رہا تھا کیا ہوتی ہے شادیاں لڑکی کے یہاں بارات آئی تھی میں پوچھتا ہوں کون سی سنت ہے کہ تم 700 لوگ 800 لوگ 1000 لوگ 2000 لوگ لے کر تم باراتیں پہنچتے ہو ہمیں یار لڑکی بیانے جا رہے ہو تو قلعہ فتح کرنے جا رہے ہو بتاؤ جنگ میں جا رہے ہو کیا 1000 لوگ لے کر پہنچ گئے صاحب کیا مطلب ہمارے یہاں کی شادیاں اور پھر اس پر اور بڑی لعنت کیا لڑکی والوں کو کچھ نہ کچھ ادا کرنا ہے دہیج کے نام پر سبحان اللہ اور اس سے بڑی سبحان اللہ لڑکی والوں کو کھانا دینا ہے ہزار یہ ہمارے رسول کا طریقہ نہیں ہے جتنے بھی ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں ابھی
ہم لوگ عہد کرنے آئے ہیں کہ ہم لوگ اپنا طریقہ رسول کا طریقہ بنائیں گے، سمجھ لیں، کیونکہ تب جا کر یہ عید میلاد کی محفل اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو سکتی ہے کہ اگر ہم یہاں سے اٹھیں تو رسول والے بن کے اٹھیں، ورنہ عاشق ہونے کا تو صاحب ایسے لوگ دعویٰ کرتے ہیں جیسے 2 روپے پاؤ کلو کے ساتھ سے وہ بکتی ہے نا پیاز، پیاز کی لسن کی طرح سے آج عاشق لوگ دکھ رہے ہیں، مگر صحیح عاشق کے رسول وہی ہے جو رسول اللہ کے طریقے کو اپنی پریکٹیکل زندگی میں اپناتا ہے۔ ذرا ریئلائز کریے اس بات کو، آج ہمارا معاشرہ پچھڑا ہوا کیوں ہے، کیوں پچھڑا ہوا ہے، ہم لوگ برا مان جاتے ہیں۔ میں نے بہت سارے اپنے پیر بھائیوں سے میں نے عرض کیا کہ بھائی اپنی لڑکیوں کو پڑھاؤ، اپنی لڑکیوں کو پڑھانے کا انتظام کرو، کیونکہ بچیوں کو پڑھاؤ گے تو وہ آگے آنے والے کل کی مائیں ہیں، ان کے بچے پیدا ہوں گے، وہ اگر پڑھی لکھی نہیں ہوئی تو اس بات کو تم گارنٹی سے لکھ کے رکھ لو کہ اگر ماں پڑھی لکھی نہیں ہے تو اولاد ہرگز پڑھی لکھی نہیں ہو سکتی۔ باپ چاہے کتنا بڑا لکھا ہو، کتنا بڑا لکھا ہو، کیونکہ پہلا مکتب ماں کی گود ہوتا ہے کہ نہیں، پہلا مکتب ہمارے دو بچیوں کو قرآن نہیں پڑھایا جاتا صحیح طریقے سے، اللہ اکبر۔ حضرات گرامی، ان تمام چیزوں کا اپنی روزمرہ کی زندگی میں انتظام کریں، اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ حضرت ہمیں ڈر لگتا ہے، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات مانتا ہوں کہ اپنی بچیوں کو ہم باہر کے اسکولوں میں بھیجتے ہیں، اختلاط ہوتا ہے غیروں کے ساتھ، ماحول اچھا نہیں ہے، میں مانتا ہوں اس بات کو، تو کیا کرنا چاہیے، بچیوں کو گھر میں بٹھا لینا چاہیے؟ ارے میاں، جو پیسے سینما گھروں میں یا سگریٹ اور چائے میں خرچ کرتے ہو آپ اس میں جمع کر کے اپنے علاقے میں اسکول قائم کرو، اپنے علاقے میں اسکول قائم کرو۔ ہاں، بہت ضرورت ہے اس بات کی کہ آج ہم لوگ فیل کریں اندر سے، ہمارا احساس جاگے کہ ہم لوگ اسکول قائم کریں، مدرسے بہت سارے، مدرسے کا مطلب اسکول ہی ہوتا ہے، قائم کرو اسکول تاکہ اب تمہارے بچے پڑھیں، بچے پڑھ گئے۔ آج ہمارے مسلمان بھائیوں میں ہمیں تو دکھتا نہیں بھائی، تو اس دن میں نے اپنے بیٹے سے کہا، میرا بڑا بیٹا امتیاز حیدر، میں نے اس سے کہا بیٹا اچھے سے پڑھو، بڑے ہو کے تمہیں فوج جوائن کرنا، ہمیں اپنے ملک کے لیے اچھا کام کرنا ہے، یہ ملک ہم لوگ کہتے ہیں ہم ہندوستانی ہے، ہندوستان ہمارا ہے، ارے میاں صاحب کیا کر رہے ہیں جو ہندوستان کی ترقی ہو، پھر اس کے بعد ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں حق نہیں ملا، حق کیسے ملے گا، جب تمہاری آواز پارلیمنٹ میں جائے گی تبھی تو حق ملے گا، کسی میں صلاحیت ہے اتنی کہ پارلیمنٹ میں جا کر ایک تقریر 2 جملے بول سکے، پارلیمنٹ کا پتہ ہی نہیں معلوم ہے کہ پارلیمنٹ کس جگہ پر ہے، ہندوستان کی ڈیموکریسی کتنے ٹیئر کی ڈیموکریسی ہے، 3-tier ڈیموکریسی ہے، پریسیڈینشیل ڈیموکریسی ہے، مونارکیل ڈیموکریسی ہے، پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے، یہ معلوم نہیں ہے، شکایت بہت ہے، ہمارا فلانا برا کر رہا ہے، فلانا مذہب ہمارا برا کر رہا ہے، ارے میاں کوئی برا نہیں کر رہا، ہم خود اپنا برا کر رہے ہیں، ہم خود برا کر رہے ہیں، کیوں، کیونکہ اس وقت کڑوی سچائی یہ ہے کہ ہم لوگ سوائے نفرتوں کا پیکر ہونے کے ہم کچھ بھی نہیں ہیں، نفرتوں کا پیکر، نفرتوں کا پیکر، اپنی اولاد کو ہم صحیح تربیت نہیں دے پا رہے ہیں، تربیت مجھے بات یاد آئی، ابھی پچھلے ہفتے میں جمعہ ہمارے بمبئی میں ہمارے گھر کے پاس ایک مسجد ہے قاضی مسجد، اکثر میں وہاں موجود ہوتا ہوں تو وہیں پہ میں جمعہ کی نماز پڑھاتا ہوں، اپنے بیٹوں کے ساتھ میں جا رہا تھا پڑھنے کے لیے وہاں پہ نماز، تو ایک غیر مسلم کا جنازہ وہاں سے گزرا، تربیت میں بات یاد دلانا، غیر مسلم کا جنازہ گزرا تو ہمارے جو مجلے بیٹے ہیں سلطان میاں وہ تھوڑے جلالی قسم کے انسان، تو میں نے گاڑی رکا دی، میں حسن جگہ بیٹا رک جاؤ یہاں پہ، ان کو جنازے کو پاس ہونا، پہلے ہم لوگ کھڑے ہو گئے، جنازہ پاس ہوا تو مجھ سے میرا بیٹا کہنے لگا کہ ابا یہ تو ہندو کا جنازہ ہے، آپ اس لیے کھڑے کیوں ہوئے؟ میں نے کہا بیٹا میں اس لیے کھڑا ہوا کیونکہ ہمارے اور تمہارے نبی نے، ہمارے آقا نے ہمیں تعلیم دی
کہ سرکار کے سامنے ایک یہودی غیر مسلمان کا جنازہ جا رہا تھا، صحابہ موجود تھے، سرکار کھڑے ہو گئے، صحابہ کھڑے ہو گئے۔ جب جنازہ گزر گیا تو نبی اکرم سے صحابہ نے پوچھا کہ حضور یہ تو مسلمان کا جنازہ نہیں تھا، یہ غیر مسلم یہودی کا جنازہ ہے، آپ کیوں کھڑے ہوئے؟ سرکار نے فرمایا نحترم الموتى، ہم مردوں کی عزت و تعظیم کیا کریں۔ اللہ اکبر، یہ اخلاق کس کے ہیں؟ یہ مولا کے اخلاق ہیں، یہ مولا کے اخلاق ہیں۔ حضرات گرامی، اخلاق کو اپنے اندر جگائیے۔ لو دا پیپل اراؤنڈ یو، لو دا سوسائٹی دیٹ یو لیو ان، محبت دو، یقین جاننا کب تک نسل سامنے سے آئے گی۔ محبت دیتے رہو، اور کیوں محبت دیتے رہو؟ اس نام پہ دیتے رہو کہ تم محمد رسول اللہ کی امتی ہو، محبت کرنے والے کی امتی ہو، محبت بانٹنے والے کی تم امتی ہو، محبت کی تبلیغ و پرچار کرنے والے کی تم ماننے والے ہو۔ اپنے نبی کا لقب بھول گئے، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اے محبوب ہم نے تمہیں سارے جہان والوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا۔ نبی صرف مسلمانوں کے لیے رحمت بن کے نہیں آئے، نبی سارے جہان والوں کے لیے رحمت بن کے آئے۔ اب اللہ تعالیٰ تو یہ سکھا رہا ہے، کیا سکھا رہا ہے اللہ تعالیٰ ہم نے، ہمیں کیا بتایا اللہ تعالیٰ نے؟ ہم نے اپنے حبیب کو جہان والوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا، یہ لوگوں تک پہنچانے کی بات ذمہ داری کس کی ہے؟ ہماری تمہاری ہے کہ نہیں؟ ہم اور تم ہی تو جا کے بتائیں گے نا لوگوں کو، کوئی غیر مسلم ہے، غیر مسلم کے پاس تم گئے، وہ پوچھے گا بھائی تمہارے اسلام میں ایسا کیا ہے؟ تو تم کیا کہو گے؟ ہمارے اسلام میں یہ ہے کہ ہمارے جو نبی ہیں وہ رحمت یعنی نرمی کا پیغام ہے، مرسی ہے، مرسی، وہ مرسی بن کے آئے ہیں، سمجھے؟ تو کس نے پہنچایا؟ تم نے پہنچایا۔ تم نے کیا کہا؟ ہمارے نبی جن کو ہم مانتے ہیں مرسی ہیں، وہ بانوں میں کیا کہے گا؟ کہے گا بہت اچھی بات ہے، میں مانتا ہوں کہ تمہارے نبی مرسی ہیں، لیکن میں ایک بات بتاؤ، تم کیا ہو؟ تم بتاؤ، تم گالی دینے والے، تم مارا ماری کرنے والے، تم حق مارنے والے، تم آنکھیں دکھانے والے، تم اللہ اکبر۔ ذرا سوچو، آج اسلام، آج اسلام تم سے اور ہم سے پہچانا جا رہا ہے۔ آج ہم مسجدوں میں آئیں گے، ہم کہیں گے کہ حضرت ابوبکر ایسے، چار یار مصطفیٰ ایسے، لوگ معلوم ہے کہ غیر مسلم ایسا کوئی بھی غیر مسلم نہیں ہے جو سوائے احترام کے کسی اور نظر سے دیکھے اسلام کو، سب احترام کرتے ہیں اسلام کا، اسلام کی حقانیت ہے کہ اپنے ہو یا غیر، سب محبت کرتے ہیں اسلام سے، مگر صرف اور صرف اس لیے کہ ہمارے کردار آج اچھے نہیں ہیں، کمی ہم میں، ہمارے دین میں، ہمارے دین میں کمی ہے۔ تو اس عید میلاد کے موقع پر میں آپ کو، میرے جو بھی ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہیں، میں آپ کو ان شارٹ یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ حضرات اپنی طبیعت میں نرمی لے کے آئیے، وقت کے تقاضے کو سمجھیے۔ یہ نفرتوں کا جو پرچار کیا جا رہا ہے، لوگوں کو خوشخبریاں سناؤ، لوگوں سے اچھی بات کرو، ان میں نفرتیں مت پھیلاؤ، دین کو آسان بنا کے پیش کرو، دین کو مشکل بنا کے پیش کرو۔ تو یہاں سے ہمیں اپنے نبی کا ملنا چاہتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ آقا کریم علیہ السلام کو بظاہر پردہ فرمائے آج 1400 سال سے اوپر ہو گیا، ہے کہ نہیں؟ کتنے سال ہو گئے نبی کا اسلام جو لے کے آئے تھے، اگر آج ہے تو اس کی پھیلانے کی ذمہ داری کس کی ہے؟ بولو کس کی ہے؟ پڑوسی کی ہے، ہماری ہے، ہماری ذمہ داری ہے، ہماری ذمہ داری ہے۔ اگر ہم اس کو پھیلانے میں اگر چاہتے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو جواب دیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہمیں نعمت عطا فرمائی تھی، تو ہم تیرے لیے لے کے آئے کہ اتنے لوگوں کو ہم نے اسلام کی طرف دعوت دی، اور وہ تیرے دین سے دور رہتے ہو، ایسی برائیوں سے دور رہتے ہو، اگر آپ کا جواب ہاں دے۔ اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ اسلام نے کسی بھی ایسی چیز کا سبق نہیں دیا، درس نہیں دیا جو ساری سوسائٹی میں قبول نہ کی جاتی ہے۔ سچ کو چاہے ہندو ہو یا مسلمان، سکھ ہو یا عیسائی، سب مانتے ہیں کہ سچ بولنا چاہیے، کوئی قوم ایسی نہیں جو بولے گی کہ جھوٹ بولنا چاہیے، کوئی قوم ایسی ہے؟ سب بولتے ہیں نا کہ سچ ہی بولنا چاہیے۔ چوری کرنا صرف مسلمان، اگر آپ جھوٹ سے پرہیز کرتے ہیں، اگر آپ دوسروں کا حق مارنے سے پرہیز کرتے ہیں،
آپ اپنی تجارت میں ایمانداری سے پیش آتے ہیں تو آپ اسلام کی پہلی سیڑھی پر پہلے ہی موجود ہیں. سمجھے بات کو؟ پہلے ہی موجود ہیں. آپ کے لیے ایسا نہیں کہ راستہ مشکل ہے. جب آپ پہلے ہی موجود ہیں تو انہی باتوں کا پرچار تو ہمارے نبی نے کیا تھا, ہے کہ نہیں؟ بات اچھی کرو گے جواب اچھا ملے, اور بات غلط کرو گے ترک پہ ترک.